السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے اس عورت کی طرف اللہ نہیں دیکھتا وہ بدنصیب عورت کون ہے جس کی طرف اللہ نہیں دیکھتا آئیے ذرا ایک حدیث پر غور کریں مستدرک حاکم کتاب النکاح جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 190 حدیث نمبر 2771 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں لا ينظر اللہ الی امرأة لا تشکر لزوجها وهی لا تستغنی عنہ اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف نہیں دیکھتا رحمت کی نظر سے نہیں دیکھتا جو عورت اپنے شوہر کا شکریہ ادا نہیں کرتی جبکہ وہ اس کے بغیر رہ بھی نہیں سکتی ہے تو آپ غور کرتے ہوئے چلیں ناشکری عورت کی طرف اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر سے نہیں دیکھتا اور شوہر کے بغیر وہ رہ بھی نہیں سکتی ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں دیکھتا کچھ مائیں بہنیں ایسی ہیں جو بڑی ناشکری ہو گئی ہیں کبھی بھی اپنے شوہر کا شکریہ ادا نہیں کرتی وہ ہمیشہ دوسرے کو بولتی ہے بہت اچھا ہے دیکھو ہمارے جیجو کتنے اچھے ہیں وہ کتنا اچھے ہیں پڑوسی کتنے اچھے ہیں ان کے بھائی کتنے اچھے ہیں وہ فلانے آدمی کتنے اچھے ہیں اور اپنے والے جو ہیں وہ صحیح ہے ہی نہیں ایک جوک سنانا چاہتا ہوں کہ آدمی پریشان تھا جتنا بھی کچھ کرے لیکن کبھی بیوی تعریف کرتی ہی نہیں تھی تو کیا کیا ایک دن وہ ہوائی جہاز بن کر اڑنے لگا تو بیوی نے دیکھ لیا تو کہا اوہ ایک آدمی ہوائی جہاز کی طرح اڑ رہا تھا جبکہ اڑنے والا یہی تھا تو اس آدمی نے کہا اے پگلی سن وہ جو اڑ رہا تھا نا وہ میں ہی تھا تو اب منہ بناتے ہوئے اس عورت نے کہا اوہ اسی لیے تو ٹیڑھے اڑ رہے تھے یعنی آپ نہیں ہوتے تو سیدھے اڑتے تو ماں بہنوں سے کہتا ہوں اپنے شوہر کا شکریہ ادا کریں ان کی حوصلہ افزائی کریں کیونکہ ان کے بغیر تو زندگی بھی نہیں ہے نا دونوں ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں تو ناظرین اکرام آج کے درس میں بس اتنا ہی اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنے خیالات ضرور لکھیں آپ کے خیالات کی قدر کی جائے گی مفید مشوروں کو دیکھا جائے گا اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم اس جیسا پروگرام اور بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں